سپاہی کے بہادر سپاہیوں اور باہمت خواتین، وہ نادیدہ خنجر جو ہماری پشت میں پیوست تھا ہم نے اسے نکال پھینکا ہے، بے بولاد سردار جو اصل میں الباسی تھا اس غدار کو ہم نے اس کے انجام تک پہنچا دیا، ہمارے شہیدوں اور مظلوموں کا انتقام لے لیا گیا ہے، ہم نے اپنے دشمنوں کو بازی میں جو جواب دیا وہی جواب آج بھی ہے، خون کا بدلہ صرف خون ہے۔ اللہ عز و جل قرآن کریم میں فرماتا ہے، دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے، اس حکم کے مطابق جب تک امن کو کوئی نقصان نہ پہنچے سب کو اپنے مذہب کے مطابق عبادت کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ ہم نے اپنے مقصد کو نہ کبھی فراموش کیا ہے اور نہ کبھی کریں گے، ہمیشہ کی طرح میدان میں ڈٹے رہیں گے، کیونکہ ترکوں کا سر کٹ تو سکتا ہے جھک نہیں سکتا، وقت آ گیا ہے کہ تلواریں اناتولیہ کے مظلوموں کے لیے بلند کریں اور انقلابی فتوحات کا آغاز کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ شکر ہے کہ موت کا ذرہ برابر بھی خوف نہیں مجھے۔